Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear student. Today we deliver lecture number 2 of class 9 biology, and our topic is about branches of biology. Now we starting the branches of biology. First branch of biology is morphology. Morphology एक वर्ड्स मार्क्स से निकला है और मार्क्स ग्रीक वर्ड है. ये मार्क्स ग्रीक वर्ड है, ग्रीक वर्ड से निकला है और इसके मानी है स्ट्रक्चर और फॉर्म. स्ट्रक्चर या साइज या फॉर्म इसके मानी है. इसकी डेफिनेशन क्या है? मॉर्फोलॉजी इज द स्टडी ऑफ फॉर्म और स्ट्रक्चर. एक ऑर्गेनिज्म के स्ट्रक्चर को हम देखेंगे तो इसी को हम मॉर्फोलॉजी का नाम देते हैं मॉर्फोलॉजी, या इसके स्ट्रक्चर के मुख्तलिफ जाविये से देखेंगे तो इसको हम मॉर्फोलॉजी का नाम देते हैं. इसके अलावा अगर एक और डिफिनीशन मॉर्फोलॉजी का है, इट इज़ द स्टडी ऑफ एक्सटर्नल बॉडी स्ट्रक्चर. यानी हम एक्सटर्नली एक ऑर्गेनिज्म, प्लांट्स और एनिमल को स्टडी करते हैं तो इसी एक्सटर्नल स्टडी को बाहर वाले आर्गन को स्टडी करने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे मॉर्फोलॉजी. तो मॉर्फोलॉजी फर्स्ट ब्रांच है और इसका डिफिनीशन है द एक्सटर्नल बॉडी स्ट्रक्चर स्टडी को हम मॉर्फोलॉजी का नाम देते हैं. इसके अलावा दूसरा ब्रांच हमारे पास है एनाटॉमी. एनाटॉमी टू ग्रीक वर्ड से निकला है. एक को हम इना एंड टॉमस और इन दोनों के माने हैं टू कट. कट का क्या मतलब है? क्या कट करेंगे? टू कट द इंटरनल बॉडी पार्ट्स. जब हम इंटरनल बॉडी पार्ट्स को कट करेंगे और अंदर जाके लिविंग ऑर्गन के बॉडी को देखेंगे तो इसी को हम एनाटॉमी का नाम देते हैं. एनाटॉमी की डेफिनेशन क्या है? द स्टडी ऑफ इंटरनल बॉडी पार्ट्स और द स्टडी ऑफ इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म ऑफ द प्लांट्स एंड एनिमल्स इज कॉल्ड एनाटॉमी. जिसमें हम मुख्तलिफ किस्म के प्लांट्स और एनिमल्स को स्टडी करेंगे, इंटरनल बॉडी पार्ट्स को. फॉर एग्जांपल हमारे पास है एनाटॉमी में हम हार्ट को स्टडी करेंगे. फॉर एग्जांपल हार्ट है ह्यूमन बीइंग में, ये एक एग्जांपल है. इसके अलावा अगर हम प्लांट में एग्जांपल लेंगे तो फॉर एग्जांपल रूट, इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ द रूट को स्टडी करेंगे तो ये इसका एनाटॉमी का एग्जांपल है. इसके अलावा जो तीसरा ब्रांच है वो हिस्टोलॉजी. हिस्टोलॉजी इज डिराइव्ड फ्रॉम द ग्रीक वर्ड्स हिस्टोज एंड हिस्टोस मीन टिश्यू. हिस्टोस का माने है टिश्यू. तो हिस्टोलॉजी में हम पढ़ेंगे द स्टडी ऑफ टिश्यू एंड देयर फंक्शन. द स्टडी ऑफ प्लांट एंड एनिमल टिश्यू विद देयर फंक्शन इज कॉल्ड हिस्टोलॉजी. जिसमें हम टिश्यू के बारे में स्टडी करेंगे और टिश्यू से रिलेटेड जो फंक्शन है इसको हम स्टडी करेंगे हिस्टोलॉजी में. फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें, एक एग्जांपल लेते हैं तो एग्जांपल इसका है जाइलम टिश्यू. फॉर एग्जांपल जाइलम टिश्यू ये एक एग्जांपल है प्लांट्स में. तो अगर हम प्लांट्स में जाइलम टिश्यू के बारे में स्टडी करेंगे तो जाइलम टिश्यू एक टिश्यू है और फंक्शन है इसका कि ये पानी को जज़ब करता है और ऊपर ले जाता है. तो ये स्टडी ऑफ हिस्टोलॉजी यानी टिश्यू का एग्जाम. अगर हम एनिमल्स में एग्जांपल है ह्यूमन बीइंग में तो एपिथेलियल टिश्यू या इसके अलावा जो हमारा स्केलेटल टिश्यू है, एपिथेलियल टिश्यू, ये क्या करता है? ये हमारे स्किन को बनाता है. तो हिस्टोलॉजी इज द स्टडी ऑफ टिश्यू ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स रिलेटेड टू देयर फंक्शन इज कॉल्ड हिस्टोलॉजी. इसके अलावा जो फोर्थ ब्रांच है, फोर्थ फिजियोलॉजी. फिजियोलॉजी इज डिराइव्ड फ्रॉम द ग्रीक वर्ड फिजियो एंड फिजियो मीन फंक्शन. फंक्शन कौन सा फंक्शन? एनिमल्स और प्लांट्स का वो फंक्शन जो नॉर्मल होता है, जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी यानी रोज़मर्रा दिन और रात के वक्त वो करता है फंक्शन, इसको हम फिजियोलॉजी का नाम देते हैं. फिजियोलॉजी इज द स्टडी ऑफ नॉर्मल फंक्शन ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म इन प्लांट्स एंड एनिमल में जो नॉर्मल फंक्शन होती है. यानी फॉर एग्जांपल नॉर्मल फंक्शन किस तरह होगी? तो प्लांट्स में पानी रूट की ज़रिए से जज़ब होती है और ऊपर चली जाती है, और जो लीफ में फ्रूट पेपर होता है और नीचे की तरफ आता है. तो ये नॉर्मल फंक्शन है. इसके अलावा जो ह्यूमन बीइंग में एग्जांपल है या एनिमल में तो मसल का नॉर्मल फंक्शन है कंट्रैक्शन और रिलैक्सेशन, या जो लंग्स के इसका लंग्स फेफड़े है इसका नॉर्मल फंक्शन है सांस लेना और सांस छोड़ना. तो ये फिजियोलॉजी हमारे पास फिजियोलॉजी हो गया, यानी नॉर्मल फंक्शन ऑफ द ह्यूमन बॉडी इज कॉल्ड फिजियोलॉजी. जो फिफ्थ ब्रांच है टेक्सोनॉमी. Taxonomy is derived from the Greek word taxis
اینڈ ٹیکسس مین یونٹ آف کلاسیفیکیشن. یونٹ آف کلاسیفیکیشن کون کون سے ہیں؟ تو پھر انشاءاللہ آپ چیپٹر نمبر 3 میں پڑھیں گے. یونٹ آف کلاسیفیکیشن ہمارے پاس ہے اسپیشیز سے لے کر کنگڈم تک، یعنی اسپیشیز ہے، جینس ہے، آرڈر ہے، فیملی ہے، کلاس ہے، پائلم ہے، پھر اس کے علاوہ کنگڈم ہے. تو یونٹ کلاسیفیکیشن 7 ان نمبر ہوتے ہیں. 7 نمبر، اس کو ہم یونٹ آف کلاسیفیکیشن کا نام دیتے ہیں. ابھی ٹیکسانومی، یہ اس کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ دا اسٹڈی آف کلاسیفیکیشن از کالڈ ٹیکسانومی، اور the study of identification, naming and classification of living organisms is called taxonomy. Identification یعنی ایک چیز کو پہچاننا، پھر اس کو نام دینا، پھر اس کو کلاسیفائی کرنا، مختلف گروپس میں ڈیوائڈ کرنا، اس کو ہم ٹیکسانومی کا نام دیتے ہیں. What is classification? Classification means the arrangement of organisms into groups and subgroups. جب ہم کسی لیونگ آرگنزم کو ڈیوائڈ کرتے ہیں گروپ میں اور سب گروپ میں، اس کو ہم اس کو ہم نام دیتے ہیں ٹیکسانومی. ٹیکسانومی کو ہے، ٹیکسانومی کا فادر آف ٹیکسانومی یا ماڈرن ٹیکسانومی تو ایمبریالوجی 6 نمبر برانچ ہے ایمبریالوجی. دا اسٹڈی آف ڈیولپمنٹ آف ایمبریو از کالڈ ایمبریالوجی، یعنی جس میں ہم ایمبریو کے بارے میں اسٹڈی کرتے ہیں، اس کو ہم ایمبریالوجی کا نام دیتے ہیں. جس میں ڈیولپمنٹ ہوتی ہے ایمبریو کے اندر. تو ایمبریو کیا چیز ہے؟ ایمبریو کو ہم نام دے اسمال پلانٹ، اور اٹ از کالڈ وی پلانٹ بھی ہم اس کو کہتے ہیں، یعنی چھوٹے آرگنزم کو ہم ایمبریو کا نام دیتے ہیں. ابھی ایمبریو کیا چیز ہے؟ تو ایمبریو یہ ہے کہ جب زائگوٹ ڈیوائڈ ہوتی ہے اور ری ڈیوائڈ، یعنی اس میں مائٹاسس اور میاسس ہوتی رہتی ہے، تو اس ایمبریو کے اندر چینجز پیدا ہوتی ہے، ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. اسی چینجز کے ذریعے یہ ایمبریو ڈیولپ ہوتی رہتی ہے. ابھی ڈیولپمنٹ کیا چیز ہے؟ ڈیولپمنٹ اگر ہم ڈیفینیشن کے ڈیولپمنٹ میں انکریز ان فنکشن، جس میں فنکشن کی انکریز ہوتی ہے. لیکن ہم اسی طرح بھی کہتے ہیں کہ فرام فرٹیلائز ایگ، جب ایک فرٹیلائز ہوتی ہے تو فرٹیلائز سے لے کر ایڈلٹ تک لیونگ آرگنزم، اس کے درمیان جو ڈیولپمنٹ چینجز ہوگی، تو اسی کو ہم نام کہتے ہیں، اسی اسٹڈی کو ہم برانچ کا نام دیتے ہیں ایمبریالوجی، یعنی اسی اسٹڈی کو ہم نے ایمبریالوجی. تو ایمبریالوجی میں ہم اسٹڈی کریں گے دا ڈیولپمنٹ آف ایمبریو فرام اے فرٹیلائزڈ ایگ ٹو اے نیولی بورن بیبی، اٹ از کالڈ ایمبریالوجی. اس کے علاوہ جو ادر برانچ ہے سیل بایولوجی اور سائٹالوجی. سیل بایولوجی مین دا نیم انڈیکیٹس اٹ از اباؤٹ دا سیل. دا اسٹڈی آف سیل اینڈ دیئر آرگن از کالڈ سیل بایولوجی. جس کے بارے جس کے اندر ہم سیل کو اسٹڈی کریں گے اور اس کے علاوہ آرگن کو اسٹڈی کریں گے. واٹ از سیل؟ سیل از دا بیسک یونٹ آف لائف، یعنی ہماری زندگی، ہماری جو ساخت اسٹرکچر ہے یہ بنا ہے سیل سے. سیل اسٹرکچر بھی بناتے ہیں اور سیل فنکشن بھی کر دیتا ہے. جیسے ہمارے پاس لارج سیل ایک سیل ہے فار ایگزامپل، تو ایک سیل سے پھر ایک پرندہ بن جاتا ہے. تو اسی کو ہم اسٹڈی آف سیل کو سیل بایولوجی کا نام دیتے ہیں. اس کے علاوہ آرگنل کیا چیز ہے؟ آرگنل آر دا اسٹرکچر. تو میں یہاں پر ڈائیگرام بنا دیتا ہوں. فار ایگزامپل یہ ہمارے پاس نیوکلیس سیل ہے، تو یہ سائٹوپلازم ہے. تو یہ سیل کے اندر، یہ سائٹوپلازم کے اندر جو اسٹرکچر ہوگی، اس کو ہم آرگن کا نام دیتے ہیں. فار ایگزامپل یہ پھر ہم چیپٹر نمبر 4 میں پڑھیں گے. فار ایگزامپل ہمارے پاس رائبوسوم ہے، لائزوسوم ہے، مائٹوکانڈریا ہے، گولجی باڈیز ہے. یہ سب کے سب آرگنل میں آتا ہے، اور اس آرگنل کا ایک فنکشن بھی ہے اور مختلف قسم کے اسٹرکچر اور اسٹرکچر کے لحاظ سے پھر اس کے مختلف فنکشن بھی ہے. سیل بایولوجی کو ادر نام بھی دیتے ہیں. دوسرا نام سائٹالوجی. یہ سائٹالوجی اس کا فارمر نیم ہے، یعنی پرانا نیم ہے. سائٹالوجی یہ ورڈز لکھتے ہیں کائٹوس، اور کائٹوس کا مطلب ہے سیل. تو اسی وجہ ہے سائٹالوجی از آلسو دا اسٹڈی آف سیل. لیکن سائٹالوجی کیا چیز ہے؟ یہ پرانا نیم ہے. تو سیل اور آرگنل یہ آپ جان چکے ہیں کہ اسٹڈی آف سیل اینڈ آرگنل از کالڈ سیل بایولوجی. پھر جو ادر برانچ ہے انٹمالوجی. انٹمالوجی از ڈرائیوڈ فرام دا گریک انٹوم. انٹوم مین نوٹچڈ. نوٹچڈ کا انگلش میں مطلب ہے سیگمنٹڈ باڈی، یعنی باڈی پارٹس کو لائن میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. یعنی اگر آپ انسیکٹ کو دیکھا تو یہ اسی طرح لائن بنے ہوتے ہیں اور لائن کو ڈیوائڈ کر دیتے ہیں. تو اسی وجہ سے ہم اسٹڈی آف انسیکٹ کو نام دیتے ہیں انٹمالوجی. انٹمالوجی از دا اسٹڈی آف انسیکٹس. انسیکٹ کیا چیز ہے؟
جس کے 6 سپیڈ ہوتے ہیں، ان سے وہ ہوتے ہیں یعنی حشرات الارض، اس کو ہم حشرات دے تو حشرات کے بارے میں اسٹڈی کرنے کو ہم انٹمالوجی کا نام دیتے ہیں۔ تو یہ رہا ہمارا ٹاپک، ہم نے آج پڑھا برانچز آف بایولوجی، جس میں مختلف قسم کے برانچز ہم نے پڑھے، اور اس کا جو گریک ورڈ ہے، اس کے علاوہ اس کے مطابق جو اسٹڈی تھی وہ ہم نے پڑھی۔